الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداءً فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. وقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم سكرتان، سكرة الجهل وسكرة حب العيش، وأنتم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتجاهدون في سبيل الله، فإذا ظهر فيكم حب الدنيا فلا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في سبيل الله، القائلون يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إن الله سبحانه وتعالى يقول: مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر قبل أن تدعوا فلا أجيب لكم، وتسألوني فلا أعطيكم، وتستنصروني فلا أنصركم. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا فليبلغ الشاهد منكم الغائب، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ساری کائنات کو وجود عطا فرمایا، اور اللہ کے امر سے ہی ساری کائنات باقی ہے، اور اللہ رب ہیں سارے عالموں کے. ہر مخلوق کو اس کی جو ضرورت ہے، جہاں پر ہے اور جس وقت ضرورت ہے اور جتنی مقدار میں ضرورت ہے، اللہ اپنی قدرت سے، اپنے خزانوں سے اس کو پہنچا رہے ہیں. اور مادی اعتبار سے یا روحانی اعتبار سے، جس چیز میں اللہ نے کائنات کا نفع رکھا ہے اس کو حرکت میں لگایا ہے. یہ سورج یہ روشنی لیے اور یہ حرارت لیے کب سے حرکت میں ہے، اور یہ اس حرکت سے رک نہیں سکتا. یہ ہوائیں انسانوں کے اور کتنی کائنات کی بقا اور سانس کا ذریعہ ہے، اللہ اس ہوا کو چلا رہے ہیں. اسی طرح پانی، جس سے اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو زندگی عطا فرمائی، اس کو بھی اللہ نے جاری رکھا ہوا ہے. تو جس چیز میں جتنا نفع ہے اس کو اس کی اتنی ہی زیادہ اس کی نقل و حرکت ہے، اور جہاں جہاں اس کے نفع کی ضرورت ہے اللہ وہاں تک اس کو حرکت میں رکھتے ہیں. تو سب سے اہم اور سب سے بڑی چیز
اللہ کا دین ہے تو اللہ کے دین کی جہاں حرکت کرنا اللہ نے نبیوں کا سلسلہ جاری فرمایا کہ یہ دین وہ ہے جس میں ساری کائنات کی بقا ہے اور سارے عالم کی ساری چیزوں کی حفاظت ہے. اس لیے اللہ نے حضرات انبیاء کرام کو یہ دین دے کر بھیجا, اور جب سے حضرات انبیاء کرام کو یہ دین کی ذمہ داری ملی اس وقت سے لے کر دنیا سے تشریف لے جانا اس وقت تک حضرات انبیاء کرام مسلسل نقل و حرکت میں رہے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, سافر تجد عوضا عما تفارقه فإن لذیذ العیش فی التعب. سفر میں رہو ہاں اور حرکت کرتے رہو اور اللہ کے لیے قربانی کرتے رہو, جس چیز کو اللہ کے لیے چھوڑو گے اللہ اس کا اجر اپنی شان کے اعتبار سے مجھے مرحمت عطا فرمائیں گے. کیونکہ زندگی کا مزہ اپنے آپ کو نقل و حرکت میں رکھنا اور اللہ کے دین کے لیے تھکانے میں ہے. فإني وجدت ركود الماء يفسده إن سال طاب وإن لم يجر لم يتب. اب یہ پانی ساری کائنات کے لیے کتنی بڑی ضرورت ہے. فرمایا کہ میں نے دیکھا ہے اگر پانی اپنے جاری رہنے کو یہ چھوڑ دے اور کسی جگہ پر رک جائے تو پانی کا رک جانا یہ پانی کو جو ہے ناپاک کر دیتا ہے, بدبودار کر دیتا ہے اور پانی کو بیکار کر دیتا ہے. انسال طاب و علم یجری علم یتیبی. اگر پانی بہتا رہے, دریا بہ رہے ہیں, نہریں بہ رہی ہیں, چشمے ابل رہے ہیں, جھرنے بہ رہے ہیں, تو بہتا رہے تو یہ پاک بھی ہے اور پاک کرتا بھی ہے. جی ہاں, جب پانی ٹھہر جائے اس کے اوصاف بدل جائیں تو پھر اس میں وہ صفت اور وہ نفع باقی نہیں رہتا. جی ہاں, لو ظلت الشمس فی الافق واقفة لملح الناس من عرب و عجمی. سورج کی حرکت میں کائنات کی بقا ہے, سورج جیسی چیز بھی اگر رک جائے تو سارے انسان اور سارے کائنات جل کر خاک ہو جائے. اسی طرح حضرات انبیاء کرام اس دین کی محنت کو لے کر جب ان کو یہ ذمہ داری ملتی تو یہ اپنی قوموں کے پاس آتے اور مسلسل نقل و حرکت میں رہتے. سب سے آخر میں سارے نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دین کی امانت کو لے کر تشریف لائے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ایسے وقت میں ہوئی کہ جب روئے زمین کے انسان انتہائی درجے کے جہاں گمراہی میں جا چکے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کو جاہلیت کا دور کہا جاتا ہے, جو زمانہ بھی اللہ سے نافرمانی اور اللہ سے دوری کا زمانہ ہوا جاہلیت کا ہے, لیکن اس زمانے میں جاہلیت اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے نبیوں کو بھیجا اور پیدر پہ نبی آئے, الگ الگ قوموں کی طرف نبی آئے, ہر زمانے کے لیے نبی آئے. وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ. کوئی امت ایسی نہیں جس میں ڈرانے والا نہ آیا ہو. وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ. اللہ جیسے جسمانی جہاں جسموں کی تربیت کرنے والے ہیں, اسی طرح اللہ روح کی بھی تربیت کرنے والے ہیں. اور اصل روح کا منور ہونا اور روح کا بننا, کیونکہ روح کے بغیر انسان کے جسم کی کوئی کوئی حیثیت نہیں. روح ہے تو اس کو انسان کہا جاتا ہے, روح نکل جائے تو پھر اس کو مردہ کہا جاتا ہے, اس کو میت کہا جاتا ہے. اب اس جسم کی کوئی حیثیت نہیں, روح کے نکل کے انسانوں کے اعضا یہ جڑے ہوئے ہیں جب تک کہ روح باقی ہے. چاہے انسان جتنا بھی بیمار ہو جائے روح باقی ہے, ہڈیوں کا ڈھانچہ ہے, لیکن کوئی عضو دوسرے عضو کو چھوڑتا نہیں ہے. لیکن اگر روح نکل جائے, چاہے اس کا فولادی اور لوہے جیسا جسم تھا اور دنیا کا وہ مضبوط ترین انسان تھا, روح کے نکلتے ہی پھول جانا اور پھر پھٹ جانا اور پھر جو ہے بدبودار بن جانا, ہر عضو کا اپنی جگہ کو چھوڑ دینا, تو اسی طرح انسانوں کی اجتماعیت کے لیے اللہ کا مبارک دین ہے. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً. کہ تم اسلام سے پہلے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے تم خواہشات کی زندگی گزار رہے تھے تو پھٹے ہوئے تھے اور لڑائیاں تھیں اور دشمنی تھی, تم ایک دوسرے کے دشمن تھے, باوجود قومیں ہونے کے زندگی ایک عذاب بنی ہوئی تھی اور سر جوڑ کر بیٹھتے تھے کہ کس طرح ہمیں اتفاق ہو جائے,
کیونکہ دین کا راستہ ان کے پاس تھا ہی نہیں اس لیے کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا تھا اللہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبیوں کی طرح اپنا مبارک دین بنا دے کر بھیجا وَذْكُرُوا نَعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً کہ اللہ کے احسان کو یاد کرو کہ دین سے پہلے دین کے بعد جو بھائی چارے کی زندگی عطا فرمائی دین سے پہلے تم ایک دوسرے کے دشمن تھے اللہ نے پیدر پہ نبی بھیجے ایک نبی محنت کرتا نبی کی محنت سے ہدایت جیسی دولت جہل ملتی جیسے سورج کی گردش سے ہواوں کے چلنے سے پانی کے بہنے سے اور انسانوں کی نقل و حرکت سے دنیا کے اسباب اور معاش کے اسباب انسانوں تک پہنچتے ہیں تو اسی طرح نبیوں کی نقل و حرکت سے ایمان آتا تھا ایمان سب سے بڑی دولت ہے اللہ کی پہچان سب سے بڑا علم ایمان کا ہے لا الہ الا اللہ اللہ کی معرفت کا کلمہ اور پاکیزہ زندگی بنانے والا کلمہ اور اخلاص والا کلمہ یہ اللہ سے ایک عہد انسان کرتا ہے اور پھر اپنی زندگی کو پاکیزہ بناتا ہے ہر عمل خالص اللہ کے لیے ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ ذرہ برابر بھی نیکی ہو ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ فان تک حسنۃ یضاعفہا اللہ ایسے مہربان ہیں ذرے کے برابر بھی نیکی ہو ذرہ کیا ہے کہ ابھی تو ہمیں ذرات نظر نہیں آ رہے لیکن سورج نکلے گا اس کی کرنوں میں کروڑوں اور اربوں ذرات ہمیں نظر آئیں گے تو ایک ذرے کی کیا حیثیت ہے فرمایا نیکی کا کام اللہ کا حکم اللہ کی طاعت حضور کی سنت اگر ذرے کے برابر بھی ہو اخلاص کے ساتھ ہو تو اخلاص کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس نیکی کو بڑھائیں گے اس نیکی کو بڑھائیں گے ایک ذرہ ایمان انسان بچا کر لے جائے اپنے گناہوں کی سزا بھگت کر ایک دن اللہ اس کو جہنم سے نکال کر اپنی قدرت اور فضل سے دنیا سے 10 گنا بڑی رقبے والی جنت عطا فرمائیں گے ایسی جنت جس کی مٹی یہ جو ہے یہ زمین والی مٹی جس کی زمین جو ہے مٹی والی نہیں ہوگی بلکہ اس کی مٹی مشک ہوگی اور اس کے جو ہے گھاس زعفران ہوں گے اور اس کے جو ہے محلات اینٹوں کے نہیں ہوں گے بلکہ ایک اینٹ سونے کے اور ایک اینٹ چاندی کے تو حضرات انبیاء کرام کے آنے سے ایمان آتا تھا اور ایمان پر پھر طلب اترتی کہ اللہ کیا چاہتے ہیں اللہ علم اتارتے تھے اور حضرات انبیاء کرام اپنی قوموں کو اللہ کے احکام سکھاتے ایمان اور تقوی پر ان کی زندگی بنتی اور پھر اللہ باطل کے خلاف فیصلہ فرماتے اور روئے زمین کو ظلم سے اور شرک سے پاک کرتے کتنی قوموں کو اللہ نے یہ اللہ کی سنت ہے حق کے موجود دعوت پر حق وجود میں آیا اور حق کے موجود ہونے پر اللہ نے زمین کا وارث ایمان والوں کو بنایا اور اللہ کا پیچھے بھی یہ سنت رہی اور آئندہ بھی یہ وعدہ ہے کہ ایمان اور اعمال والوں کو ہم زمین کی خلافت عطا فرمائیں گے یہ اللہ کا وعدہ ہے تو ایمان اور پھر اللہ باطل کے خلاف فیصلہ فرماتے لیکن نبی کے چلے جانے سے پھر انسانیت جو ہے الٹے قدم جو ہے خواہشات پر آتی تھی نافرمانیوں میں لگتی تھی اور بعض قومیں کفر اور شرک تک پہنچ جاتی تھی پھر اللہ دوسرے نبی کو بھیجتے پیدر پہ انبیاء آتے رہے 124,000 انبیاء کرام آئے اور سب سے آخر میں سارے نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام لے کر آئے اور لا الہ الا اللہ سب سے بڑے علم والا کلمہ سب سے بڑی گواہی والا کلمہ تقوی اور اخلاص والا کلمہ اور اللہ کی معرفت کے نور والا کلمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان دو نبیوں کے درمیان جو عام اور مشہور ہے 600 سال کا فاصلہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا گیا 600 سال کے قریب یہ فاصلہ آیا انسانیت اللہ کے دین سے ہٹ گئی اور بہت سے سرکشی پر آ گئی اور پھر جس علاقے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا وہ تو بہت ہی جو ہے انتہا درجے کی جاہلیت والے لوگ اور وہ زمانہ تھا اللہ نے اس سب جہالت کو ختم کرنے کے لیے 600 سال کے بگاڑ کو ختم کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دین کی محنت دے کر بھیجا آپ کو سارے انبیوں کا سردار بنایا آپ اللہ کے حبیب ہیں آپ کی 23 سالہ مبارک محنت سے
دے صدیوں کا ظلم ختم ہوا، کفر ختم ہوا، گمراہی کے اندھیرے ختم ہوئے، اور یہ عالم یہ اسلام کے نور سے جگمگا اٹھا۔